सिवा, उसमें भी एक हद तक जब पहुंचे हैं, जब ये यकीन हो गया, जिस तरह हज़रत लूत ने फरमाया कि या खुदा अब अगर ये जिंदा रहेंगे तो सिवाय खबीस लोगों के और बच्चे नहीं देंगे अब। और ये इसलिए कहा कि अल्लाह ने पहले खबर दे दी थी कि ये हाल हो गया है। तो उस वक्त उनका एक ही मंतकी नतीजा निकलता है कि इनको मिटा दिया जाए। वो अलग बात है, लेकिन आम गुनाह जितने हैं, बदियां हर किस्म की, फिस्को फजूर, उनके नतीजे में कभी नहीं मिटाया गया सिवाय इन दो बस्तियों के। ये पैगाम है कि तुम्हारा जवाब ये है कि तुमने खुदा के इस उसूल को तस्लीम नहीं किया, तख्लीक के गर्ज़ व गायत को नज़रअंदाज कर दिया है, तो फिर तुम जिंदा रहने के लायक ही नहीं रहे। ठीक है। इस्लाम में जंगी कैदियों के अलावा इनके सवाल है, बस ये है दूसरा फिर आ जाएगी। ठीक है, मौलवी साहब फरमाइए, माइक दे दें। कोई है सवाल या नहीं है? कोई सोचा हुआ है? हुजूर ने पूछा है तो यूं ही ध्यान में आया है। अच्छा फरमाए। हुजूर, नबूवत ये वह भी अल्लाह ताला की नेमत है, तो क्या इसमें इंसान नबी के कुछ अपने कसब का भी ये हिस्सा है या सारा वहबी हिस्सा है? ये जो वहबी और कसबी की तफरीक है ये आर्टिफिशियल है। असल में खुदा ताला किसी को उसकी ताकत से बढ़कर किसी पर ना बोझ डालता है, ना उसके इस्तेहकाक से कि बगैर उससे कुछ दे देता है। इस्तेहकाक की बुनियाद जरूर होती है, जब देता है तो इस्तेहकाक से ज्यादा देता है, इसलिए वो वहब कहलाता है, वरना इस्तेहकाक के बगैर नहीं देता। सिवाय उन सलाहियतों के जो फितरतन इंसान को बिन मांगे मिलती हैं, जिनका रहमानियत से ताल्लुक है। उसके बाद रिवार्ड का जो उसूल कुरान करीम ने बयान फरमाया है वो ये है, लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत, उसके लिए है जो उसने कमाया। अगर नबी ने कमाया कुछ नहीं था, कसब कुछ नहीं किया था, तो कुरान की आयत कहां जाएगी फिर? लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत, जो उसने जुर्म किए हैं उनकी सजा भी वो भुगतेगा। लेकिन दूसरी आयत में ये फरमा दिया कि जो नेकियां करते हैं उनको बैन ही उतना नहीं देते जितना वो कमाते हैं। जवाज कायम कर देते हैं कि हाँ हम इस लायक हैं कि हमसे हुस्न सलूक हो, फिर हुस्न सलूक बेशुमार होता है, इसलिए वो वहबत भी कहला सकती है। दूसरा एक और पहलू ये है कि एक और जो उलमा ने तफरीक की है उसमें एक हिकमत है जो इस हिकमत के अलावा है। वो ये है कि दुनिया में बहुत से काम ऐसे हैं जो इक्तिसाब के नतीजे में इंसान जब वहां तक पहुंचे तो खुद पहुंचकर ऐलान कर सकता है कि मैंने ये हासिल कर लिया। कोई मौलवी फाजिल बन गया है, कोई पीएचडी बन गया है, उसने इक्तिसाब किया और एक ऐसी मंजिल पे पहुंच गया जहां उसको डिग्री मिलनी जरूरी है। लेकिन नबूवत में इक्तिसाब इन मानों में बिल्कुल नहीं है, क्योंकि नबूवत में अहलियत के सिवा ज़रूरत ज़माना और खुदा तआला की हिकमत बालगा के तकाज़े भी देखने पड़ते हैं। किस वक्त किस कौम के लिए नबूवत की ज़रूरत पेश आती है और किस किस्म की नबूवत की ज़रूरत पेश आती है, ये हिकमत बालगा से ताल्लुक़ रखने वाली बातें हैं। इसलिए ये कहना कि महज इक्तिसाबी है ये भी दुरुस्त नहीं। तो गुज़श्ता उलमा ने जो बहसें उठाई हैं गालिबन ये भी उनके पेश नज़र होगा, मगर वो जो दूसरी बात मैंने कही थी वो बुनियादी फ़लसफ़ा है इस बात का कि एक सलाहियत के बगैर जिसको इंसान ने खुद साबित कर दिया हो, फजल का सिलसिला शुरू नहीं होता, और जब होता है तो फिर लामुतनाही होता है। जुर्म के बगैर जो इंसान ने खुद साबित किया हो, एक उसके सजा का सिलसिला शुरू नहीं होता, मगर रुकता वहां है जहां जुर्म की हद खत्म हो जाती है। क्यों सब ठीक है? ठीक है, बीच में दूसरा सवाल तो जवाब बीच में ही आ गया मेरे। अच्छा ठीक है। मेरा थोड़ी सी क्वेरी है, कल के दरअसल तालीम कुरान क्लास के
سلسلہ میں. اچھا جی. وہاں کل ہم پڑھ رہے تھے وَلْتَكُن مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ المنکر. تو اس میں اِلَى الْخَيْرِ اور یامرون بالمعروف یہ دونوں ایک ہی بات ہے, نیکی کی طرف بلانا. یعنی دیکھیں دونوں میں فرق ہے. ایک ہے نیکی خیر جو عمومی حیثیت رکھتی ہے, اس میں دعوت کا لفظ استعمال ہوا ہے, اور جہاں معروف کا ذکر ہے وہاں امر کا لفظ استعمال ہوا ہے. یدعون الی الخیر دوسری جگہ ہے یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر. تو اعمال کے وہ حصے جو معروف اس حد تک ہیں کہ عام بنی نوع انسان کے اندر جو اخلاقی قدریں ہیں وہ اسے اچھا قرار دیتے ہیں. جب قومیں ان سے گرنے لگتی ہیں تو پھر ان کی طرف بلانا لازم ہو جاتا ہے, ورنہ وہ قومیں ہلاک ہو جاتی ہیں. مثلا عرف عام میں سچ بولنا ہے, دیانتداری ہے. نہ دنیا میں کسی مذہب نے اس کو غلط قرار دیا ہے, نہ کسی دہریہ نے اس کو کہا کہ اس کی ضرورت نہیں ہے. تو وہ امور جو ظاہر و باہر اچھے ہیں, جن کو انسانی فطرت نے ہر جگہ یونیورسلی قبول کیا ہے, اس میں اخلاق سے گفتگو کرنا ہے, بدتمیزی سے باز رہنا ہے, راستہ چلتوں کو چھیڑنا ہے. کوئی قوم بھی دنیا میں ایسی نہیں جس نے ان چیزوں کو اچھا قرار دیا ہو. وہ معروف باتیں ہیں. اور خیر کا مضمون الہی تعلیم سے زیادہ تعلق رکھتا ہے. یدعون الی الخیر میں یدعون اللہ کی طرف بلانا, خدا کے رستوں کی طرف بلانا, یہ سارے مضامین آ جاتے ہیں. کنتم خیر امت فرمایا ہے کہ تم الہی تعلیم سے پیدا ہوئے ہو اس لیے بہترین ہو. تو خیر کا تعلق الہی تعلیم سے اور زیادہ وسیع لفظ ہے. یہ عام بھی استعمال ہو جاتا ہے مگر بہت وسیع لفظ ہے. اور معروف انہی باتوں میں آتا ہے جہاں عرف عام میں انسانی فطرت کی شہادت مل چکی ہے کہ یہ اچھی باتیں ہیں. اسی لیے وہاں امر کا حکم, امر کی اجازت دی گئی ہے, ورنہ نصیحت میں امر کا لفظ کیوں استعمال ہوا ہے. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا جواب سے کہ ہم تو تمہارے مذہب سے تعلق نہیں رکھتے, ہمیں کیوں کہہ رہے ہو. یعنی ایسی یونیورسلٹی ہے اس میں معروف میں کہ مسلمانوں کو کہا, سب کو کہو, کہ یہ نہیں کہا صرف مسلمانوں کو کہو. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو قوم ایسا نہ کرے وہ ہلاک ہو جاتی ہے, خواہ ہندو ہو, خواہ سکھ ہو, خواہ عیسائی ہو. تو یہ فرق ہے ان دونوں چیزوں میں بڑے نمایاں. ٹھیک ہے. کیا تہجد کی نماز کے لیے اذان دینے کی اجازت ہے؟ تہجد کے بعد اندھیرا ہوتا ہے, تو بہت دور کی سوچی آپ. اتنے اندھیرے میں اتنی دور کی سوچی سوال ہو گیا. ضرورت تہجد کی تو انفرادی نماز ہے. اذان دی جاتی ہے یہ بتانے کے لیے کہ آؤ اجتماعی کھانا ہے. تو اکیلے کھانا بیٹھا کھا رہا ہو کوئی مزدور بیچارہ, اس کو کیا ضرورت ہے دعوت عام دے دے کہ آ جاؤ کھا لو. جہاں دعوت ہو وہاں بلایا جاتا ہے. جو اجتماعی نمازیں ہیں ان میں اذان دی جاتی ہے. اور وہ فرض اور غیر فرض کی صرف بحث نہیں ہے, اجتماعیت کی بحث ہے. جہاں اجتماعیت فرض ہے وہاں یہ بھی فرض ہے کہ لوگوں کو بتا دو کہ ہونے لگا کچھ. جہاں اجتماعیت فرض نہیں ہے میں گھروں میں اذان دینے کی ضرورت نہیں ہے, شوقیہ دے دیں تو دے دیں. ان کو سوال پتہ کیوں پیدا ہوا ہے, میرا اندازہ ہے, ہو سکتا غلط ہو. ان کا ایک چھوٹا سا بچہ ہے نواسا, اس کو بڑا شوق ہے اذانیں دینے کا اور نمازیں پڑھانے کا. معلوم ہوتا ہے وہ تہجد اٹھاتے تھے تو اذانیں دینے لگ جاتا تھا. کیوں نہیں دیتا کہ نہیں دیا کرتا تھا اذانیں, ویسے میں گھر میں دیتا رہتا, وقت بے وقت دیتا رہتا ہے. وہ اس کو اصل میں عادت ہے, وہ حضور کے خطبہ جو ہے نا اس کو کاپی کرتا ہے. نہیں وہ تو ٹھیک ہے, لیکن اذان دیتا ہے کہ نہیں؟ اذان بھی دیتے ہیں. ہاں میں تو نہیں اذان دیتا نا, پھر میرے اوپر نہ لگایا ساری بات. اس لیے میں کہا تھا کہ قادیان میں ایک زمانے میں تہجد با جماعت پڑھی جاتی تھی, تو وہاں جائز ہوتا اگر اذان دے دی جائے. اس زمانے میں کیا ہوتا تھا یہ بتائیں.
یہ تو خیر بچے کی تو